اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستوں میں موجود ہوں گوندل منڈی میں، تو یہ بھینسوں والی جگہ پہ ہوں میں، تو ادھر جانور چیک کرتے ہیں۔ تو جس بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ لوگوں کے لیے محنت کرتے ہیں، تو ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کیا کریں تاکہ حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے بندے کی۔ السلام علیکم بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ تو یہ تازہ ہے بھینس؟ ماشاء اللہ جی، کون سا بچہ ہے اس کا؟ یہ بچہ ہے جی، اس کے ساتھ نارا ہے مادہ؟ مادہ ہے؟ نارا ہے؟ یہ دانتوں میں کیسی؟ کتنے دانت ہیں اس کے؟ کتنے دانت ہیں؟ چیک کر لیں۔ جی جوان ہے جی دانتوں میں۔ کتنا دودھ ہے اس کا؟ 12 کلو۔ کتنا ٹائم سوئی ہے؟ تیسرا دن ہے ماشاء اللہ جی۔ کھوانا چیک کریں اس کا، جانور بھی کافی اچھا ہے ماشاء اللہ۔ کتنی ڈیمانڈ ہے اس کی؟ 5.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ بھائی بول رہے ہیں جی۔ ماشاء اللہ۔ دوسرا جانور چیک کروائیں، کھولیں اس کو، اس کا دم کٹا ہوا ہے۔ یہ صبح سوئی ہے، چلائیں آگے۔ ماشاء اللہ نیلی راوی، کون سا بچہ ہے اس کا؟ یہ بچہ ہے اس کے ساتھ دوستو۔ نارا مادہ؟ مادہ ہے جی۔ کتنی ڈیمانڈ ہے اس کی؟ 5,30,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی۔ دوسرا جانور کھولے، یہ چکر ہے دوستو، دوسرا جانور۔ تیسرا دن ہے سوئی ہے ماشاء اللہ جی، بہت ہی خوبصورت بھینس ہے۔ کتنا دودھ کر رہی ہے ابھی؟ ابھی موقع پہ 10 کلو ہے ابھی۔ جب خون وغیرہ ڈالے گی، پیٹ کی صفائی ہو جائے گی، تو انشاءاللہ دودھ مزید اور بھی بڑھ جائے گا اس کا دودھ۔ یہ بچہ ہے اس کے ساتھ، بچہ نہ رہا ہے مادہ ہے۔ اچھا، یہ دانتوں میں کیا حساب ہے اس کا؟ 4 دانت ہیں اس کے۔ کتنی ڈیمانڈ ہے اس کی؟ 4,85,000۔ ماشاء اللہ جی، 12 جانور ہے۔ دوسرے کو کھولے، یہ ہے جی بہت مزیدار، بہت اعلیٰ۔ یہ کتنے ٹائم سے سوئی ہے؟ تیسرا دن ہے جی سوئی ہے۔ ماشاء اللہ ایوانا بھی ٹھیک ہے جی۔ یہ بچہ ہے اس کے ساتھ، کیا ڈیمانڈ ہے بھائی اس کی؟ 5,30,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی۔ دوم چاؤس، ٹورس آگے تک، نہ نہ ادھر نہیں، ادھر نہ کھولو، بس ٹھیک ہے موڑو، دوم پکڑو ذرا۔ اپنا فون نمبر دے دیں جی، 0302-30-43-272. ٹھیک ہے جی، یہ گوندل منڈی میں بھائی کے پاس 4 جانور ہیں، تو مزید ان کے پاس اور بھی جانور ہوتے ہیں۔ کسی بھائی کو اگر خریدنے ہیں تو ان سے رابطہ کریں، ان کا فون نمبر آپ کو دے دیے،
तो इस पर इनका व्हाट्सअप भी बना हुआ है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में।